मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं डॉक्टर नवाज इकबाल एक मरतबा फिर पेशावर से आपकी खिदमत में अपने यूट्यूब चैनल ग्लोरी टू गॉड की वसातत से मुखातिब हूँ। मेरे अज़ीज़ बहनों भाइयों, इस वक्त हम इन दिनों हम स्टडी कर रहे हैं करंथियों 12 बाब में मरकूम जो रूह की नेमतें हैं उनके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं, उनको जानने की कोशिश कर रहे हैं खुदा के पाक रूह की हिदायत से कि खुदा हमें अपने रूह के वसीला से, अपनी नेमतों के वसीले से क्या बताता है, क्या सिखाना चाहता है और खुदा हमारी किस तरीके से उसका खुदा पाक रूह हमारी रहनुमाई करता है। तो हम इसको बुनियादी तौर पर इन तमाम नेमतों को 3 ग्रुपों में तकसीम कर सकते हैं। मसलन एक मुकाशफा का ग्रुप कहलाता है जिसमें इल्मियत का कलाम है, हिकमत का कलाम है और रूहों का इम्तियाज़ है। जो दूसरा ग्रुप कहलाता है वो है ताकत का ग्रुप जिसमें ईमान की नेमत है, मौजज़ात की नेमत है और शिफा की नेमत है। और तीसरा ग्रुप जो हम डिस्कस कर चुके हैं जिसमें गैर ज़बान की नेमत है, गैर ज़बान के तर्जमे की नेमत है और नबूवत का कलाम है। तो सबसे पहले हमने गैर ज़बान के तर्जमे के हवाले से, गैर ज़बान के हवाले से कलाम मुक़द्दस में देखा, फिर हमने उसके तर्जमे के हवाले से हमने देखा और फिर हमने नबूवत के हवाले से देखा। और लास्ट टाइम जैसा कि मैंने ज़िक्र किया था कि कलाम मुक़द्दस में करंथियों 12 बाब और उसकी आगे 4 से 11 आयत तक जो खुदा के पाक रूह की नेमतों के बारे में जो मरकूम है उसमें वहाँ साफ़ तौर पर लिखा हुआ है कि हर शख्स में खुदा का ज़हूर, रूह का ज़हूर जो है वो फ़ायदा पहुँचाने के लिए होता है, वो कलीसिया की तरक्की के लिए होता है, ना सिर्फ शख्सी इनफरादी बल्कि इज्तमाही तौर पर भी जो है वो ये हमारे लिए तरक्की का बायस है, हमारे लिए रूहानी बालिदगी का सबब बनता है, डेवलपमेंट का बायस बनता है और खुदा के साथ हमारी एक कुर्बत का जो इजहार है वो हमें मिलता है। आज जो हम ग्रुप डिस्कस करने जा रहे हैं वो है मुकाशफा का ग्रुप जिसमें सबसे पहले इल्मियत का कलाम आता है, फिर दूसरे नंबर पे या हिकमत का कलाम आता है और रूहों का इम्तियाज़ आता है। मेरे अजीज़ बहनों भाई, लास्ट टाइम जैसे हमने ज़िक्र किया कि हमने कलाम मुक़द्दस में से देखा कि तमाम नेमतें जो हैं वो एक दूसरे के साथ रिलेटेड हैं, लिंक्ड हैं, एक दूसरे के साथ अटैच्ड हैं। चूँकि खुदा का रूह जो एक है उसकी नेमतें भी चूँकि खुदा का पाक रूह इनायत करता है तो इसलिए वो सब नेमतें जो हैं वो उसके साथ रिलेटेड हैं और एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं और एक दूसरे की सपोर्ट में। आज हम जिस नेमत का जिक्र करने वाले हैं वो है इल्मियत का कलाम। मेरे अजीज़ बहनों भाइयों, इल्मियत का कलाम मैं समझता हूँ कि मसीही ईमान की बहुत बुनियाद की हैसियत रखता है। अगर खुदा के, मैं समझता हूँ कि शायद अगर खुदा के पाक रूह की ये नेमत ना होती तो हम अपने ईमान को कायम ना रख सकते। उसकी रीज़न ये है कि अब जो कुछ खुदावंद ने हमारे लिए किया, अपने बेटे को हमारे लिए कुर्बान किया, इस दुनिया में आया, उसने हमें खुशखबरी दी, नजात की नवीद दी, हमारे गुनाहों की मखलिसी उसने दी, सलीबी मौत गवारा की, ज़िंदा हुआ, कब्र और मौत पर फतह पाई और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और बाप के दाहिनी तरफ बैठा है जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला है। तो ये सब कुछ हो चुका। अब इल्मियत के कलाम जो है वो बहुत अहमियत इसलिए रखता है कि ये इल्मियत के कलाम की नेमत जो है इसका ये मतलब नहीं है कि हम कोई दुनियावी अलूम से हम बहुत वाक़फियत हो जाएंगे, कि दुनियावी अलूम जो हैं उनमें हम महारत हासिल कर लेंगे। नहीं, इसका मतलब ये है कि खुदा के वो भेद की बातें जो वो अपने नबियों के ज़रिए, अपने नाम लेवाओं के वसीले जाहिर कर चुका और जाहिर कर भी रहा है, और खुदा का बेटा जो हमारे लिए एक और पूरी कुल जहान के लिए एक अज़ली और मुकम्मल कुर्बानी गुज़रान चुका, हमें उस पर ईमान रखना है, उसका यकीन करना है। तो ये नेमत जो है ये ताल्लुक़ रखती है माजी में होने वाले वाक़ियात, माजी करीब में होने वाले वाक़ियात और हाल में होने वाले वाक़ियात, इसके बारे में हमें बताती है बाइबल मुक़द्दस में। हम इसको बहुत ओपनली हम इस चीज़ को देखेंगे कि कैसे जहाँ जहाँ इल्मियत का कलाम हमें नज़र आता है
اس کی اگزامپلز ہمیں نظر آتی ہیں، اس کو ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے اور ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ کلام مقدس جو ہے وہ اس بارے میں ہمیں کیا تعلیم دیتا ہے اور ہمیں کیا نظر آتا ہے۔ سب سے پہلے رسولوں کے اعمال اس کا 10واں باب اگر ہم پڑھیں، جہاں پر کرنیلیس کا ذکر ہے کہ خداوند نے اس پر اپنا آپ ظاہر کیا، خدا نے اپنا جلال اس کے اوپر ظاہر کیا، ٹھیک ہے، اور وہ ایک دوسری جگہ پر ہے جہاں پر یہ واقعہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، لیکن جب اس کو تسلی دے دی جاتی ہے کہ تم، اس میں 2-3 چیزیں ہیں اس واقعہ میں ہمیں نظر آتی ہیں کہ میں نے جیسا کہ ذکر کیا کہ اس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ ماضی قریب اور حال میں ہونے والی چیزیں یہ ہمیں نظر آتی ہیں۔ تو کرنیلیس کو بھی خدا نے یہ کہا کہ اپنے لوگوں کو بھیجو کہ فلاں جگہ پر پطرس کے پاس جائیں اور اسے تیرے ہاں لے کر آئیں۔ تو پطرس وہاں انتظار کر رہا ہے، ماضی قریب کی بات ہے، اور تم وہاں بھیجو، اور حال کی بات ہے، تم وہاں بھیجو اور اس کو بلاؤ۔ اب جب پطرس وہاں پر دعا کر رہا ہے تو خدا اس پر بھی ریویل کرتا ہے کہ فلاں فلاں شخص تمہاری طرف آ رہے ہیں اور تم بلا جھجک ان کی طرف چلے جاؤ۔ تو یہ علمیت کا کلام ہے، علمیت کی میں جو نعمت ہے کلام کی، یہ ہمیں دونوں طرف کام کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ جب خدا کا پاک روح کی حضوری ہے، خدا کے پاک روح کی معموری ہے، تو وہ وہاں پر کرنیلیس جو ابھی تک ایمان نہیں لایا لیکن خدا اس کے اندر کے دل کی سچائی کو اور خدا سے اس کے پیار کو وہ جانتا ہے، حالانکہ وہ غیر قوم سے تھا، وہ رومی تھا، لیکن خدا اس کے دل کو، اس کی روح کو، اس کی سچائی کو جانتا تھا۔ تو خدا نے اس روح کی سچائی کو، اس دل کی سچائی کو، اس آنیسٹی کو اس نے لیا اور اس نے اس پر اپنا جلال اور اپنی قدرت اس نے ظاہر کی، اور دونوں طرف ہمیں علمیت کا کلام ہمیں کام کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو جب آپ اس پورے واقعے کو پڑھیں گے تو ہمیں پتہ چلتا ہے۔ دوسرا واقعہ جو علمیت کا کلام ہمیں نظر آتا ہے وہ رسولوں کے اعمال اس کا 5 باب اور اس کی 1 سے 11 آیت میں، جہاں حنانیہ اور سفیرہ کا واقعہ ہے کہ انہوں نے اپنی ساری دولت جو ان کی جائیداد تھی وہ انہوں نے بیچی، اور انہوں نے ماضی قریب میں، اور انہوں نے اس میں سے کچھ رکھ چھوڑا اور وہ باقی لا کر انہوں نے رسولوں کے آگے، پطرس کے آگے انہوں نے رکھ دیا۔ جب انہوں نے رکھ دیا، انہوں نے سارا کچھ کر دیا، تو پھر خدا کا پاک روح اس کے اوپر ریویل کرتا ہے کہ انہوں نے کیا کہ انہوں نے کچھ رکھ چھوڑا ہے اپنے لیے۔ جو چیز خدا کے لیے، یہاں بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو چیز خدا کے لیے مخصوص ہو چکی ہے، جو چیز خدا کے مقدس ہو چکی ہے، جسے خدا ہمارے ہاتھ سے قبول کر چکا ہے، ایک دفعہ ہم اس کو دے چکے ہیں، ہماری زندگی ہم اس کو دے چکے ہیں، ہم اس کے جلال کو ہم ظاہر کر چکے ہیں، تو وہ پھر خداوند کا ہے۔ ہم اس میں امانت میں خیانت نہیں کر سکتے۔ یاد رکھیں کہ جو کچھ خدا کے گھر میں آتا ہے، یہ میں بڑی امپورٹنٹ بات کر رہا ہوں، اس سے ہمیں یہ بھی سیکھنے کو ملتا ہے اس حوالے میں، حنانیہ اور سفیرہ کے معاملے میں، کہ چاہے اگر کوئی بھی شخص خدا کے گھر میں، خدا کی حضوری میں کچھ بھی ہدیہ کسی بھی صورت میں دیتا ہے تو وہ خدا کو دیتا ہے، اور اگر خادم اور وہاں کا جو لیڈر ہے اگر وہ اس میں خیانت کرتا ہے تو وہ خدا کا مجرم ہے۔ وہ خدا کی دی ہوئی چیز جو اس کے لیے مخصوص ہے، جو اس کے کام کے لیے مخصوص ہے، اس میں وہ خیانت کا اگر مرتکب ہوتا ہے تو وہ خدا کا قصوروار ہے، اور اس کے لیے وہی سزا جو کلام مقدس میں ملتی ہے۔ انہوں نے اپنی غلطی ایڈمٹ نہیں کی، انہوں نے کہا اس کو کہاں سے پتہ چلے گا، لہٰذا حنانیہ اور سفیرہ کا جو انجام ہوا وہ بھی ہمیں اس میں سارا ہمیں نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے خدا ان کے پاک روح کے ساتھ، کیونکہ جو حکم، یہاں پر بڑی ایک امپورٹنٹ بات ہمیں نظر آتی ہے کہ جو کفر خدا روح القدس کے ساتھ کے بارے میں غلط بات کی جائے گی وہ معاف نہیں ہوگی، اور انہوں نے روح کا گناہ کیا۔ یاد رکھیں کہ
خدا کے گھر میں، خدا کی ہیکل میں اگر کوئی شخص اپنی اپنی توفیق کے مطابق جو کچھ بھی کرتا ہے وہ خدا کے پاک روح کی خدا کے لیے اور خدا کے پاک روح کی ہدایت سے کرتا ہے، اور اگر وہ نہیں کرتا یا جو اس ادارے کا سربراہ ہے یا جو اس کو آگے چلانے والا ہے اگر وہ خیانت کرتا ہے تو میری نظر میں وہ سیدھا سیدھا خدا روح القدس کا گنہگار ہے۔ تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اور اس کے بعد اگر ہم رومیو 8 باب اور 16 آیت میں پھر ہم دوبارہ اس میں دیکھیں، جو پہلے میں ذکر کر چکا ہوں کہ روح خود ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے کہ ہم یسوع کے فرزند ہیں، کہ جب ہم یسوع کے فرزند ہیں تو ہم وارث بھی ہیں، اور جب وارث ہیں تو پھر ہمیں اس کی طرح امانت دار، ایماندار اور مخلص ہونے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح ہمیں نظر آتا ہے اعمال 1 باب اور اس کی 26ویں آیت میں، جب انہوں نے 12ویں رسول کو جو ہے وہ انہوں نے چنا، اور قرہ جو ہے وہ متیا کے نام نکلا، ٹھیک ہے، قرہ جو ہے وہ متیا کے نام نکلا، تو انہوں نے اس کے لیے وہ سارا کچھ کیا۔ اچھا، علمیت کے کلام کی ایک اور بات جو میں بہت آپ کو تجربے سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہر خادم میں، اور جس وقت کوئی بھی شخص کو خدا کا پاک روح تحریک دیتا ہے کسی خادم کے وسیلے، کسی بھی شخص کے وسیلے کہ وہ توبہ کرے، تو وہ ڈیفینیٹلی خدا کے پاک روح کی تحریک ہے، کیونکہ روح کے بغیر کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یسوع ہی مسیح ہے، اور روح رکھتے ہوئے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یسوع کے بارے میں یا خدا کے بارے میں، خدا پاک روح کے بارے میں کوئی غلط الفاظ کہہ سکتا ہے۔ جس میں ابلیسی روح ہوگی، جو شیطان کا ہوگا، وہی یہ بات کرے گا اور وہی وہ کام کرے گا۔ اب اس علمیت کا روح آپ میں کیسے کام کرتی ہے، ہم میں کیسے کام کرتی ہے، یہ میں آپ کو تجربے کے ساتھ میں بتا رہا ہوں کہ آپ چاہے شخصی دعا میں جھکے ہیں تو کوئی ایک شخص کے بارے میں کہیں پر کوئی واقعہ ہوا ہے تو اس کے بارے میں، یا کوئی آپ کا دوست، کوئی قریبی یا کوئی بھی ایک شخص ہے، خدا آپ کو ہمیں رہنمائی کرتا ہے کہ بھئی فلاں جگہ پر کوئی آپ ذرا بیماروں کے لیے دعا کرو، آپ خدا کے لوگوں کے لیے دعا کرو، خدا کے خادموں کے لیے دعا کرو، تو خدا کا پاک روح آپ کو کہیں پر کدھر بھی آپ کو تحریک دے سکتا ہے کہ آپ اس بیمار کے لیے دعا کریں۔ آپ اگر دعا کر رہے ہیں تو آپ کے دل میں خدا ڈالے گا، آپ کو پاک روح خدا کی تحریک آپ کے دل میں آئے گی کہ بھئی ہمیں فلاں شخص کے لیے دعا کرنی چاہیے، ہمیں فلاں واقعے کے لیے دعا کرنی چاہیے، ہمیں فلاں کام جو ہو چکا اس کے لیے دعا کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور خدا کا پاک روح اسی علمیت کے کلام میں آپ کو یہ بھی ہمیں گائیڈ کرے گا کہ ایک واقعہ جو ہونے والا ہے ہم اس کے لیے دعا کریں۔ اب جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کلام مقدس پر ہمارا مکمل ایمان ہے اور خدا کے پاک روح کی مکمل تحریک ہے، تو ہم جانتے ہیں کہ اس وقت ہم دنیا کے آخری دور سے گزر رہے ہیں، اور خدا کی کلام مقدس کے مطابق آخری دور کی جو نشانیاں ہیں وہ ظاہر ہو رہی ہیں یا ہونے والی ہیں، تو خدا ہمیں یہ علمیت کا کلام دے دیتا ہے کہ ہم ایسے ہونے والے کسی واقعے کے لیے بھی ہم دعا کریں۔ اب یہ خدا کے پاک روح کی مرضی پر منحصر ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو، اپنے خادموں کو، اپنی کلیسیا کو اور ہر اس شخص کو جو یسوع نام سے کہلاتا ہے کہاں پر، کب، کیسے اور کس طرح اور کس لیے استعمال کرتا ہے، یہ اس کا کام ہے۔ ہمیں صرف یہ کرنا ہے کہ ہمیں خدا اپنے آپ کو اس کی پاک مرضی پر چھوڑ دینا ہے۔ اب علمیت کا کلام جو ہے وہ آگے حکمت کے کلام کے ساتھ بہت ریلیٹڈ ہے۔ اب حکمت کے کلام کے ساتھ یہ کیسے اس کا لنک ہے، یہ جب نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم حکمت کے کلام کو دیکھیں گے تو پھر یہ علمیت کا کلام آگے چل کر ہمارے لیے حکمت کا کلام کیسے ہو سکتا ہے یا کیسے ہوتا ہے یا کیسے ہونا چاہیے،
इस चीज़ को हम देखेंगे। सो मेरे अजीज़ बहनों भाइयों, इल्मियत का कलाम की रूह जो है वो हर शख्स में, मैं समझता हूँ, मेरा पूरा ईमान है कि होती है कि वो बार बार हमें ये भी याद दिलाता है कि हमने खुदा से क्या प्रॉमिस किया है। हमने एक मरतबा अपनी ज़िंदगी खुदा को दे दी है, अब ये ज़िंदगी उसकी है, हमने अपनी रूह उसके हाथों में सौंप दी है, अब ये रूह उसकी है, ये जान उसकी है, ये होंठ उसके नाम का जलाल जाहिर करेंगे, ये आंखें वो देखें जो यीशु हमें दिखाना चाहता है, ये दिमाग हमारा वो सोचे जो खुदा का पाक रूह हमें सोचे, हमारे कान वो सुने जिससे खुदा का जलाल जाहिर हो, और हमारी ज़ुबान वो बोले जिससे यीशु की हमद सना हो और उसकी प्रस्तिश हो। सो मेरे अजीज़ बहनों भाइयों, इल्मियत का कलाम हमें इस बात को समझना चाहिए, जो कि हमें ज़रा सी मेरा पूरा ईमान है कि जैसे मेरे साथ हुआ और होता है, आपके साथ भी होता होगा कि जैसे ही हम कोई गलती करने लगते हैं या कोई काम होता है या ज़रूरत पड़ती है, तो एकदम से खुदा का कलाम जो है उसकी हमें आयात हमें याद आ जाती है, खुदा के वादे हमें याद आ जाते हैं, खुदा के मौजज़ात हमें याद आ जाते हैं। बेशक वो एक लिमिटेड या एक महदूद पैमाने पर समटाइम्स होता है, ये डिपेंड करता है कि हमारा खुदा के साथ ताल्लुक़ कैसा है, हमारा खुदा के साथ रिश्ता क्या है, हम कितना उसके साथ डीप हैं। तो इल्मियत का कलाम हर एक शख्स के अंदर काम करता है और ये बहुत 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 ज़रूरी है, चाहे किसी को शिफा की नेमत मिलती है या नहीं मिलती है, किसी को मौजज़ों की क़ुव्वत मिलती है नहीं मिलती है, किसी को तर्जुमे की नेमत, किसी को नबूवती कलाम मिलता है या नहीं मिलता है, लेकिन मैं इस बात पे खुदान के पाकरू में, खुदान के कलाम में मुकम्मल श्योर हूँ कि एटलीस्ट खुदावंद हर शख्स को इल्मियत का कलाम और हिकमत का कलाम ज़रूर देता है, बशर्तिया कि हम अपने आप को मुकम्मल तौर पर अपनी ज़िंदगी से उसका जलाल ज़ाहिर करें। थैंक यू वेरी मच। नेक्स्ट एपिसोड में हम इल्मियत के कलाम के साथ हिकमत के कलाम को भी हम देखेंगे और कलाम मुक़द्दस में से हम जायज़ा लेंगे कि हमें कैसे ये इसके साथ रिलेटेड है। सो ज़रूर अपने आप को खुदा के हुज़ूर हम पेश करें, पूरी कलीसिया को, खादमीन को स्पेशली, और तमाम नाम लेवाओं को हम खुदा के हुज़ूर में रखें, सबके लिए दुआ करें ताकि सब चीज़ें मिलकर, क्योंकि सब चीज़ें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं। हमें अपना काम करना है, कोई दूसरा क्या कर रहा है उसको छोड़ दें, उसको छोड़ दें। हमने खुदा के पाक रूह की हिदायत से चलना है शख्सी तौर पर। बाकी खुदावंद मैं समझता हूँ कि अपने काम को हमसे कई लाख दर्जे बेहतर समझता है, हम उस मयार तक हम नहीं पहुँच सकते। तो खुदा अपने जलाल को ज़ाहिर करे। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू।